ख्याल है कि जिन्हें अब्बास वफा की थी इमान जुस्ता Thank you.
ہر شہید کی شہادت کے بعد ابباس صاحب حسین کے پیروں پہ ہاتھ رکھے ارد کرے مولا میرے ہن کا اجازت سیال کو جائے ہو زہرا کا لائبی تو جواب ابباس کو دے دیا ابباس کو میری فوج کا جرنیل جرنیل میں لے گی ہر شہادت کے بعد ابباس سوال کرتا رہا حسین جی جواب دیتا رہا تو میری فوج کا جرنیل جرنیل میں لے گی اکبر حسین کا بڑا سونا اکبر کیا سونا پتر کائنات کسے ماں نہیں ملیا میرے سجنوں دوستوں بیٹھے ہو اور اکبر حسین کو اتنا پیارا ہی کہ رات کو کوئی چھٹتے حسین اکبر کا منہ چھوڑ گیا حسین کے اصحاب کائنات کو چمے نہیں نا لیکن حسین کے اصحاب اس وجہ اکبر کی لاش کی ہے نا ستا قدمہ کے کھلو دیا گیا گول میرے دس کا شہید ہوا ہے نا عباس آگے باہر یاترا کرنے کے لیے مولا ان کا اجازت دے ان کا دوجا محمد بھی مارا گیا حسین وہ چننا کہ تو میری فوج کا چلنا ہے میں کیا کہا حسین کے سجن دوست مرید رہن جس میں قاسم شہید ہوا ہے نا جانتے ہو قاسم جناب حسن کا جبین پتر والا بدلا جناب ان فروا کا پتر اس کی ماں کا جواب نہیں دنیا ہوتے جناب فروا نے حسین علیہ السلام اما سرے دیا اما پھر جائی اتنی شرما بھی نہیں ملی اتنی شرما بھی مسکو ہوئے کہ حسین کی شہادت کے بعد امام حسن کی شہادت کے بعد حسین نال ترائے بار ہوئے پتہ ہی پہلے اس دن کو لیے جگہ امام حسن کی لاش پرت دیا تو نا حسین کے پاس نل پہ گیا دی ہے حیدر تعالیٰ کیا سمتا پہ وہ دفن ہو جائے گا Thank you.
Sheikhupura, Sain,
چاہتا حسین فرمائے کہ میں نہیں I'm coming.